बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। मरियम नवाज़ के शौहर मियाँ नवाज़ शरीफ के दामाद कैप्टन मोहम्मद सफदर के मज़ार कायद पर नारे लगाने और बाबाए कौम के मज़ार की बेहुरमती का मामला। उनकी ज़मानत हुई, उन्हें रिहाई मिली, वो लाहौर आ गए। लाहौर आकर उन्होंने फिर कहा कि हर 18 अक्टूबर को वो वोट को इज़्ज़त दो के नारे लगाते रहेंगे, मादरे मिल्लत जिंदाबाद के नारे लगाते रहेंगे। ये हो गया। इस तमाम मामले में मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि वज़ीर आला सिंध हुकूमत सिंध बिलावल भुट्टो ज़रदारी मुसलसल गायब हैं। कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। मुराद अली शाह साहब जो है वो सामने आए, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन्होंने बड़ी बड़ी बातें की। इन बातों पर भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं चाहता हूं आप एक वीडियो देखें। ये वीडियो जो है वो एक बहुत बड़े दावे के बारे में है। ये वीडियो पहले देखिए, मैं आपको दोबारा ये वीडियो फिर दिखाऊंगा, लेकिन पहले इस वीडियो को देखिए। इस वीडियो में पता ये चल रहा है कि यहां मौजूद सहाफियों ने इसे जब सवाल की सूरत में उनके सामने रखा तो मुराद अली शाह साहब जो है वो उठकर चले गए। उनकी कैबिनेट पूरी उठकर चली गई। मुराद अली शाह साहब से पूछा गया कि आईजी सिंध अगवा हुए या नहीं। वो ये कहते हैं कि रेंजर्स के जरिए उन्हें अगवा किया गया। ये दावा किया गया है मोहम्मद ज़ुबैर की जानिब से। साबिक़ गवर्नर सिंध हैं, मरियम नवाज़ के तर्जुमान हैं, मियाँ नवाज़ शरीफ के तर्जुमान हैं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं। एक बड़ी चीज़ हैं, वो ये कहते हैं कि मुराद अली शाह साहब ने मुझे बताया कि अगवा हुए हैं आईजी सिंध, अगवा किया है रेंजर्स ने और उन पर दबाव डाला गया है। सेक्टर कमांडर ऑफिस ले जाया गया है, वहां ले जाकर उनको रखा गया और फिर कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी की ये कार्रवाई हुई है। और सीएम सिंध ने मुझे कहा है बता दें, मेरे नाम से बता दें। इतनी जिम्मेदारी ले रहे थे मुराद अली शाह बकौल मोहम्मद ज़ुबैर के। मोहम्मद ज़ुबैर को सुनिए जी। ये मुराद अली शाह ने अभी मुझे कंफर्म किया है, इन्होंने आईजी को, पहले सिंध आईजी पुलिस जो है उसको प्रेशर डालने की कोशिश की कि ये अरेस्ट के लिए भेजें। 4 बजे उन्होंने रेंजर्स ने किडनैप किया है। This is what the chief minister told me, the word kidnap. I asked him again. He was picked up and taken to the sector commander's office where additional IG was also brought in. They were forced to issue orders. Rangers वाले गए इनके साथ, पुलिस वालों के साथ, and they told them to go inside. और ये rangers का और ये अपने institution वालों का, फौज वालों का ऑपरेशन था। Sector commander directly was involved. IG was brought forcefully from his home at 4 o'clock in the morning. Chief minister has just told me and confirmed that. And by the way, he said you can use it and say this ever you want to. So I mean, he's not even hiding that fact. ये है fact. आपने मोहम्मद ज़ुबैर को भी दोबारा सुन लिया। अब मैं चाहता हूं एक बार फिर देखें कि मुराद अली शाह साहब जो बकौल एक्स गवर्नर सिंध ये जिम्मेदारी ले रहे हैं कि आईजी सिंध के अगवा की बात उनके नाम से कर दी जाए, वो किस तरह से सहाफियों की जानिब से इस बारे में सवाल होने पर गायब हो गए। एक बार फिर देखिए। यहां मौजूद जो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सहाफी हैं वो ये कहते हैं कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की लाइव फीड चैनल्स को दी गई सीएम हाउस की जानिब से। यानी जब मुराद अली शाह साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह रहे थे कि देखिए ये शख्स मोहम्मद वकास जिसने ये मुकदमा करवाया है हलीम आदिल शेख के साथ है, फिरदौस शमीम नकवी के साथ नज़र आ रहा है, ये जो नदीम चांडियो है और जो पांधी खान है ये इनके अपने लोग हैं और ये इन्होंने किया है, ये इनकी साजिश है। मज़ार कायद की बेहुरमती इन लोगों ने की है, कैप्टन सफदर ने नहीं की। असल में बेहुरमती मुराद अली शाह के मुताबिक पीटीआई के लोगों ने की है। तो ये फुटेज जो है ये लाइव फीड सीएम हाउस सिंध की जानिब से चैनल्स को दी गई। इसे पूरी तरह से ऑपरेट कर रहा था सीएम हाउस सिंध। जैसे ही सहाफियों ने जो वहां मौजूद थे उस मेज के इर्द गिर्द सवालात करने शुरू किए तो फिर वो लाइव नहीं रहा और मुराद अली शाह साहब ने सवालात के जवाबात जो हैं वो लाइव नहीं दिए। मुराद अली शाह साहब जो हैं वो उठकर चले गए जब उनसे ये बात हुई कि क्या आईजी सिंध अगवा हुए या नहीं हुए। मोहम्मद ज़ुबैर साहब जिन्होंने कहा था कि ये अगवा हुए हैं, मुझे सीएम सिंध ने बताया है, वो गालिबन
جو اطلاعات آ رہی ہیں اس کے مطابق ایک میسج ریکارڈ کر رہے تھے. یہ وائس نوٹ غالباً بھیجا گیا میاں نواز شریف یا مریم نواز صاحبہ کو کہ سی ایم سندھ اس معاملے میں کیا بتا رہے ہیں. اور پھر اس کے بعد محمد زبیر صاحب تھانے کے باہر جب انتظار کر رہے ہیں کیپٹن صفدر تک ایکسس کا, اور حامد میر صاحب یہ ٹویٹ کر چکے ہیں کہ محمد زبیر یہ کہتے ہیں کہ مراد علی شاہ نے بتایا ہے, تو پھر محمد زبیر سے جب بات ہوتی ہے تو محمد زبیر صاحب اس پورے معاملے سے اپنی جان چھوڑاتے ہیں, کہتے ہیں حامد میر سے پوچھ لیں, حامد میر سے پوچھ لیں, حامد میر سے پوچھ لیں. محمد زبیر صاحب تھانے کے باہر جو بتا رہے تھے, میں چاہتا ہوں ایک بار پھر دیکھیں آپ جو میں نے کہا نا 1 گھنٹے کے بعد ہم بتائیں گے جو ہم تفصیلات ہیں. اب مراد علی شاہ صاحب کی پریس کانفرنس کی باقی حصوں کی جانب آ جائیے. مراد علی شاہ صاحب جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب اس پورے معاملے کی چھان بین ہوگی. یہ جو شخص ہے وقاص خان, یہ جھوٹا ہے. اس لیے جھوٹا ہے یہ وقاص کیونکہ یہ کہتا ہے کہ محمد صفدر نے, کیپٹن صفدر نے مجھے دھمکیاں دیں کہ مجھے جان سے مار دے گا. جب میں نے اس کو مزار قائد پر روکا اور وہ جنگلہ پھلانگ کر اندر گیا تو محمد صفدر نے مجھے جان سے مارنے کی دھمکیاں دی میرے روکنے پر کہ تم یہ بازار قائد پر مت کرو. اور ہم نے اس کی لوکیشن چیک کی. وقاص اپنے موبائل فون نمبر کی لوکیشن کے مطابق جس وقت محمد صفدر, مریم نواز اور دیگر رہنما مزار قائد کے اندر موجود تھے, اس وقت یہ شخص وقاص جو ہے یہ بقائی میڈیکل کالج, بقائی میڈیکل یونیورسٹی سپر ہائی وے پر یہاں سے 30-40 کلومیٹر دور موجود تھا. یہ یہاں تھا ہی نہیں. یہ شخص جھوٹا ہے. جان سے مارنے کے الزام کی جو بات کر رہا ہے یہ مکمل جھوٹا الزام ہے. مراد علی شاہ صاحب نے یہ بتایا اور کہا کہ جھوٹا مقدمہ بنا کر پی ٹی آئی والے جو ہے وہ مزار قائد کے معاملے کو استعمال کر رہے ہیں. اصل بے حرمتی پاکستان تحریک انصاف کے لوگ کر رہے ہیں. یہ مراد علی شاہ صاحب نے اس پورے معاملے میں بتایا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ مذمت کرتے ہیں وہ جو کیپٹن صفدر نے کیا وہ درست نہیں تھا, لیکن پی ٹی آئی بھی کرتی ہے, دیگر لوگ بھی کرتے ہیں. اب یہاں 2 سے 3 باتیں ہیں جو بڑی بنیادی ہیں. یہ جو وقاص ہے یہ حلیم عادل شیخ کا بھانجا بھتیجا ہے. یہ ایک الگ بحث. حلیم عادل شیخ آج اس کے ساتھ جب یہ اپنی ضمانت کے لیے آیا تھا تب موجود بھی تھے. تو یہ وقاص ایک الگ معاملہ, یہ جھوٹا ہے, یہ ایک الگ معاملہ. یہ معاملہ سامنے آئے گا, ثابت ہو جائے گا. ان کا دعویٰ یہ وقاص خود موجود تھا, اس کا فون موجود تھا, فون کہاں پر تھا, یہ خود کہاں پر تھا, یہ تمام بحث ایک جانب ہو جائے گی, ثابت ہو جائے گا. لیکن کیا مزار قائد کی توہین نہیں کی گئی؟ کیا جو مزار پروٹیکشن اینڈ مینٹیننس آرڈیننس ہے اس کی خلاف ورزی نہیں کی گئی؟ قانون نہیں توڑا گیا محمد صفدر کی جانب سے؟ ہم جب عام طور پر 2 سے 4 بھائی کسی بزرگ کی قبر پر چلے جائیں اور وہاں آپس کی بحث میں لگ جائیں تو جو بڑا ہوتا ہے وہ ہمیں ڈانٹ کر کہتا ہے کہ یہ کیا کر رہے ہو, گھر جا کر کرنا, یہاں سے ہٹ کر کرنا, یہ قبرستان ہے. ہم تو وہ لوگ ہیں عام پاکستانی کہ جب ہم کسی قبرستان کے سامنے سے گزرتے ہیں اپنی گاڑی میں, اپنی بائک پر, تو ہم دل میں السلام علیکم یا اہل القبور پڑھتے ہیں. ہم لاہور میں داتا صاحب کے سامنے سے گزرتے ہیں, مینار پاکستان جاتے ہوئے, فوڈ اسٹریٹ جاتے ہوئے, تو ہم وہاں کے اس کے سامنے سے گزرتے ہوئے جو ہے ایک بار قل پڑھتے ہیں, درود پڑھتے ہیں, ایصال ثواب کی اپنے لیے دعا بھی کرتے ہیں, ان کے لیے بھی جو مرحوم مغفور وہاں پر ہیں ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں. قبرستان کے سامنے سے گزرتے ہوئے بھی ہمارا عمل ہوتا ہے. تو قبرستان کی, قبر کی عزت احترام ہمارے لیے یہ ہے, اپنے بزرگوں کی قبر کی عزت احترام ہمارے لیے یہ تو بابائے قوم کا مقبرہ ہے. یہاں آ کر اس طرح کے سیاسی نعرے لگانا غلط ہے. محمد صفدر نے جو وہاں پر کیا غلط ہے. اس کی مذمت سی ایم سندھ کو کرنی چاہیے تھی. انہوں نے کہا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا, یہ حرکتیں ٹھیک نہیں تھیں. یہ سعید غنی نے بھی کہا, لیکن کہا کہ یہ سندھ پولیس نے مقدمہ نہیں کروایا, حکومت سندھ نے نہیں کروایا, اور یہ جو مقدمہ ہے اس کے کرنے کا ایک انداز ہے, یہ اس انداز میں ہونا چاہیے تھا. میں آپ کو ایک اپلیکیشن اور دکھا رہا ہوں. یہ اپلیکیشن مزار کمیٹی کی جانب سے دی گئی. اس کمیٹی کے مطابق یہ مقدمہ درج کیا جانا چاہیے تھا. یہ مقدمہ اس کمیٹی کی درخواست پر بھی درج نہیں ہوا. یہ تو مزار کی کمیٹی تھی. یہ مزار فیڈرل گورنمنٹ کے انڈر ہے, یہ مقدمہ یہاں پر ہو جانا چاہیے تھا, لیکن یہاں پر یہ بھی نہیں ہوا. مراد علی شاہ صاحب نے جو آئی جی کے اغوا کی بات کی تھی اس کی تفتیش کون کرے گا؟ وہ یہ کہتے ہیں جو پی ٹی آئی نے کیا, یہ جو وقاص جھوٹا ہے, یہ وہاں موجود نہیں تھا, یہ جھوٹ بول رہا ہے, پی ٹی آئی اس میں شامل ہے, پی ٹی آئی یہ سب کچھ کروا رہی ہے, ہمیں اور نون لیگ کو لڑوا رہی ہے. اس کی تفتیش مراد علی شاہ صاحب کمیٹی بنائیں گے وزیروں کی اور وزیر کریں گے. لیکن جو سی ایم پر الزام ہے, جو سی ایم کی جانب سے
रेंजर्स पे इल्जाम लगाया गया कि उन्होंने आईजी को अगवा कर लिया, उसकी तफ्तीश कौन करेगा? यह मामला मुराद अली शाह साहब गोल कर गए और हुकूमत सिंध इस मामले में सच्चाई छुपा रही है। अगर आईजी अगवा हुए तो हुकूमत सिंध अपने आईजी के साथ क्यों नहीं खड़ी हो रही? अगर रेंजर्स ने अगवा किया तो हुकूमत सिंध मोहम्मद जुबैर साहब को सच्चाई बता सकती है, कौम को क्यों नहीं बता सकती? क्या ये डरपोक हैं? अगर आईजी अगवा नहीं हुए, मुराद अली शाह तक कुछ गलत मालूमात पहुंची और वो मालूमात फैल गई, तो मुराद अली शाह साहब इसको इन्वेस्टिगेट क्यों नहीं कर रहे? आईजी साहब खुद इस मामले पर बात क्यों नहीं कर रहे? ये पूरा मामला जो है ये हमें साफ साफ लफ्जों में बता रहा है कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है, जिसके सवाल पर मुराद अली शाह वजीर आला सिंध उठकर भाग जाते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में।